رسول اللہ وسلم لیجیا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. باتوں پہ جو چھوڑ دیتے ہیں دل شکستہ جوڑ دیتے ہیں ان کے جودو کرم کا کیا کہنا لاکھ مانگو لاکھ مانگو کروڑ دیتے ہیں. مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا آج ایک بہت خوبصورت کلام سے آغاز کر رہا ہوں. اکثر ذیشان مجھے کہتا ہے میرے ساتھ ہوتا ہے یہ کلام پڑھے, میں پڑھ رہا ہوں. یہاں پہ ہم بیٹھے ہیں, حضور کی سنت ادا کر رہے ہیں, نیچے بیٹھ کر حضور کی نعت سن رہے ہیں. میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو اس طرح, علامہ صاحب قضا فرما رہے تھے نا کہ طواف کو روک دیا گیا اور کچھ سازشیں ایسی ہیں جو کام کر رہی ہیں بیرون ملک. آپ نے کہنا میں کعبے کو دیکھوں گا, میری دعا ہے آپ ہے, رمضان دور نہیں ہے, ماہ رمضان بہت قریب ہے, ایک مہینے ڈیڑھ مہینے کا ڈفرینس ہے بس. میں دعا کرتا ہوں مولا آج جو تڑپ رہے ہیں نا اپنے ٹیلی ویژن سکرین پہ نیوز سن کے طواف روک دیا گیا ہے, مولا یہی لوگ ماہ رمضان میں طواف میں شامل ہوں, طواف کر رہے ہوں, جو اپنی زبان سے پر امید ہو کے رب کی رحمت سے نا امید نہ ہونا, یقین رکھ کے کہیں کہ میں کعبے کو دیکھوں گا. میں دیکھتا ہوں کون چپ رہتا ہے اور کون بولتا ہے. رب مجھ کو بلائے گا کو دیکھوں گا, وہ دن بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا, اب مجھ کو بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا, وہ دن بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا, اب مجھ کو مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے. آج کل درخواستیں جمع ہو رہی ہیں,
قرآن اندازی ہونے والی ہے. میں دیکھتا ہوں کون اگلا مصرع سن کے آخر میں کہتا ہے میں کعبے کو دیکھوں گا. مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے, وہ حج پہ بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا. مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے, وہ حج پہ بلائے گا ہم کو, وہ حج پہ بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا. مجھ کو بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا, وہ دن بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا. رب مجھ کو بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا, وہ دن بھی تو آئے گا کو میرے مصطفیٰ نے چوما گے, تجھ کو میرے مصطفیٰ نے. اے حجر اسود تیرا مقدر, اللہ اکبر. حجر اسود تیرا مقدر, میرا بھی بچپن اچھا نہیں ہے, کہہ دو سبحان اللہ, انت کہہ دے سبحان اللہ. تے پنجابی دا ایک ذوق میرا بھی ہے تھوڑا بھی ہے. تے اے حجر اسود تیرا مقدر, حجر اسود نو کسے سوال کیتا, تیرا رنگ کیوں اینا کالا ہے. حجر اسود نو کسے سوال کیتا, تیرا رنگ کیوں اینا کالا ہے. بھئی تیرے اندر کیڑی خوبی ہے, تیرے اندر کیڑی خوبی ہے, تینو ہر کوئی چمن والا ہے. تے حجر اسود نے موڑ جواب دیتا, میری شان سب تو آلائے, میری شان سب تو آلائے. مینو ساری دنیا تا چمدی, مینو چم جایا کملی والا ہے. بے جاگ جنت سے تجھ کو خدا نے چوما ہے, تجھ کو میرے مصطفیٰ نے. حجر اسود تیرا مقدر, اللہ اکبر اللہ اکبر, بولو اللہ اکبر. تصور مدینے کی گلی ہر وقت, تصور میں مدینے کی گلی ہر وقت, تصور میں مدینے کی گلی ہو تصور میں مدینے کی گلی ہو. اور یار
کی میرے دل میں بسی ہو اور یاد محمد کی میرے دل میں بسی ہو. وائرس کے بھی خطرات ہیں, مجھ سے لوگ کہتے ہیں کیسے چلے جاتے ہو اتنے مجمع میں, اتنا خیال نہیں آتا. میلاد منانے والا مجھے کہتا ہے یار کیسے آپ جمع کر لے جو اتنی خرچ. تو میرا خیال ہے یہ مصرع اس کے لیے بہت ہے کہ میلاد منایا دگایا کر تینو رنگ رنگ جا بن گئے پیتا کا دگایا کر تینو رنگ رنگ جا بن گئے میلاد منایا کر تینو رنگ رنگ جا بن گئے. سنا نام محمد دا ساڈی اکھیاں دا چانن چم اکھیاں دلایا کر تینوں
جان بن گے. ایک دعوی محبت کرنے لگا احمد بھائی, اگر کسی کو میرے اس دعوے سے اختلاف ہوا دیکھنا وہ چپ رہے گا, وہ بولے گا میں قسم دے کے کہتا ہوں اگر اختلاف ہوا تو مت بول, لیکن اگر یقین ہوا تو پھر سبحان اللہ کی ایسی آواز آئے کہ دور داتا کے قدموں تک جائے اور وہاں سے چونتی ہوئی آپ کی یہ صدا مدینہ پاک چلی جائے. اگر اختلاف ہوا تو مت بولنا, اگر نہ ہوا تو سبحان اللہ کہنا. کس سرکار دے لنگر وچ رب رکھی شفا وانے, سرکار دے لنگر وچ رب رکھی شفا وانے, سرکار دے لنگر وچ رب رکھی شفا وانے. رج رج کے چکھایا کر تینوں رنگ رنگ جا بن گے, رج رج کے چکھایا کر تینوں رنگ رنگ جا بن گے, میلاد منایا کر تینوں رنگ رنگ جا بن گے. قسمت میں میری قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے جو بے نقبی میرا سفینہ دکھ دے. جنت تو ٹھکانہ جنت تو ٹھکانہ مگر میرے لیے ایک تقدیر مدینہ دکھ دے. آج دارے کرم ہو نگاہ کرم ہو کرم, تاج دارے کرم ہو نگاہ کرم, ہم غریبوں کے دین بھی سمجھ جائیں گے. ہم یہ بے قساں کیا کہے گا جان, آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے. تاج دار حرم مدینے چلے, سب کو چلنا ہے چلنا ہے, اگر چلنا ہے تو کہنا بھی ہے آؤ مدینے چلے, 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 مدینے چلے, مدینے چلے, مدینے چلے, مدینے چلے, مدینے چلے, جس مہینے چلے آؤ مدینے چلے, آؤ مدینے چلے, آؤ مدینے چلے, آؤ مدینے چلے. میں کشو مدینے چلے, چشم ساقی کو سر سے پینے چلے, یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر جتنے خالی ہے سب جہاں ہر جائیں گے. تاج دار حرم ہو کرم
اچھا مجھے یہ کلام کہہ رہے ہیں میں نے کبھی پڑھا نہیں لیکن تھوڑا سا میں نے سنا ہوا ہے. پھر مدینے کا مجھ کو بلا ملا, تم چلو نہ چلو میں مدینے چلا, تم چلو مجھ کو بلاوا ملا, تم چلو نہ چلو میں مدینے چلا. بڑی غریبی ہے مجبور ہو گئے ہیں ہم تمہارے در سے بہت دور ہو گئے, جو حکم ہو تو مدینہ گھومنے آئے, دیار پاک کی دیوار چومنے آئے, اگر حضور کے روزے کی دید ہو جائے قسم خدا کی مجھ کو بلاوا ملا, پھر مدینے کا مجھ کو بلاوا ملا, تم چلو نہ چلو مدینے چلا, تم چلو جی مجھے پتا ہے آپ نے کر دی ہے, آپ نے یہ کیا فرمائش کر دی. ہاں جی اچھا چلے درِ اقدس پہ حالِ دل سنانا یاد آتا ہے, مدینہ یاد آتا ہے, مدینہ یاد آتا ہے, درِ اقدس آنے دل سنانا یاد آتا ہے, مدینہ یاد آتا ہے, مدینہ یاد آتا ہے, مزار فاطمہ بلا والوں کی یاد آئی, مزار فاطمہ پر کربلا والوں کی یاد آئی, مجھے تو کملی والے کا گھرانہ یاد آتا ہے, مدینہ یاد آتا آتا, مدینہ یاد آتا ہے, مدینہ یاد آتا ہے. بس آخری
فرمائش ہے انشاءاللہ اس کے بعد آپ سے میں اجازت چاہوں گا اور یہ میں ڈیڈیکیٹ کر رہا ہوں اپنے بڑے پیارے ثنا خان جو ہم میں نہیں موجود ہیں لیکن آج بھی ان کی اگر قبر پہ چلے جائیں تو یہ آوازیں یہ صدایں محسوس ہوتی ہوں گی کہ در نبی پر پڑا رہوں گا پڑے گی رہنے سے کام ہوگا در نبی پر پڑا رہوں گا پڑے گی رہنے سے کام ہوگا کبھی تو قسمت کھلے گی کبھی تو میرا سلام ہوگا کبھی تو قسمت کھلے گی میری کبھی تو میرا سلام ہوگا در نبی پر پڑا رہوں گا پڑے گی رہنے گا اور کیے گی جاؤں گا ہر سے مطلب ملے گا جب تک نہ دل کا مطلب کیے گی نشام مطلب کی صبح ہوگی نہ یہ فسانہ تمام ہوگا در نبی پر پڑا رہوں گا پڑے گی رہنے سے کام ہوگا کبھی تو قسمت کھلے گی میری کبھی تو میرا سلام ہوگا. میں نے اپنے اس کلام میں سے اشعار کو کم کیا ہے. یہ کن کے اسالہ ثواب کی محفل ہے حسن بھائی کی؟ کیا لگتا ہے والد صاحب ہے حسن صاحب؟ چلے میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کے والد محترم کی بے حساب مغفرت فرمائے کیونکہ میاں صاحب کے ایک دو اشعار سن لیں ماں باپ کی شان. مات پیو نے دوویں سجنوں مات پیو نے دوویں سجنوں رب دا میٹھا میوا جس نے جنت سیوا ماور کی کوئی شہنا جگتے میں ساری دنیا پھولی تے جڑی ٹھنڈ دلانی پاوے او مٹھی ماں دی بولی پائی پیا سجن ہوندے تے پائی پیاں تے باپ جسر جا او تاج محمد تے ماما ٹھنڈیاں چھاوا دنیا میں مجھے جو بھی ملا جتنا بھی لاگے سب کچھ یہ میرے ماں باپ کی دعاؤں کا سلا ہے سب کچھ یہ میرے ماں باپ کی دعاؤں کا سلا ہے سب کچھ یہ میرے ماں باپ کی دعاؤں کا سلا ہے زمانہ مجھ سے یہ میرے ماں باپ کی دعاؤں
اثر لگتا ہے یہ میرے بابا کی دعا کا اثر لگتا ہے یہ میرے بابا